فیکٹر جس بات کا تعین کرتا ہے کہ آپ کامیاب یا ناکام ہیں وہ ہے کمیونیکیشن سکلز. ہم انسان کو کہا جاتا ہے کہ سوشل اینیمل, یہی کہتے ہیں نا, معاشرتی حیوان. کیوں کہتے ہیں؟ کہ ہم ایک دوسرے سے انٹریکٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں, اس کے دکھوں میں, اس کی خوشی میں شریک ہوتے ہیں, اور کئی معاملات اور کئی جگہ پہ دکھ پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جب ہم نے ایک دوسرے سے بات چیت کرنی ہے, لوگوں سے کام لینا ہے, لوگوں نے ہمارے لیے کام کرنا ہے, تو کیا کمیونیکیشن سکلز کا سیکھنا ضروری ہے یا نہیں؟ تو ہم میں سے کتنے بندوں نے سیکھے آج تک؟ جب اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر آپ سوشل اینیمل نہیں بنتے, آپ بات چیت ہی نہیں پراپر کر سکتے, تو پھر ہم کیوں نہیں سیکھ رہے؟